नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल मलउल्लज़ीना इस्तकबरू मिन क़ौमिही लनुख़रिजन्नका या शुअैब वल्लज़ीना आमनू मअक मिन क़रयतिना औ लतऊदुन्न फ़ी मिल्लतिना क़ाल अवलौ कुन्ना कारिहीन। नाज़रीन, सामीन गिरामी कद्र, आज हम नवे पारे का ख़ुलासा बयान करने लगे हैं। सबसे पहले दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस काविश और मेहनत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएँ और इस ख़ुलासा को अल्लाह तबारक व तआला इशाअत कुरान, मज़ामीन कुरान का ज़रिया बनाकर लोगों की हिदायत और कामयाबी का वसीला बनाएँ। सूरतुल आराफ में अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ़ अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के हालात बयान फरमाए। चुनाचे 8वें पारे के आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत शुऐब अलैहिस्सलाम का वाक़या ज़िक्र किया कि उन्होंने अपनी कौम को तबलीग की और उनकी गलत हरकत पे उनको डांटा। तो उसके जवाब में कौम के सरदार, या अब नवे पारे की इब्तिदा हो रही है, कौम के सरदार और बड़े बड़े लोग उन्होंने बजाय मानने के हज़रत शुऐब से कहने लगे कि हम तुम्हें अपनी बस्ती से निकाल देंगे और तेरे मानने वालों को भी, या तुम हमारे दीन में वापस आ जाओ। तो धमकी दी। तो हज़रत शुऐब ने उसके जवाब में फरमाया कि हम कैसे वापस आ जाएं, कि अगर हम वापस तुम्हारे दीन में चले जाएं जैसा तुम्हारा गुमान है तो फिर हम तो अल्लाह पे बहुत बड़े झूठ गढ़ने वाले बन जाएंगे। हमसे ये तवक्को न रखना कि हम तुम्हारे दीन में आएंगे। हम तो एक अल्लाह ही की ज़ात की इबादत करेंगे और अल्लाह ही की बात को तस्लीम करेंगे। कौम ने हज़रत शुऐब के मानने वालों को भी बड़ा तंग किया और कहने लगे कि अगर तुम शुऐब की इत्तिबा करोगे तो तुम खसारे में और नुकसान में चले जाओगे। फिर जब ज़िद यहाँ तक पहुँची तो अल्लाह ने उस कौम को पकड़ लिया। और रजफ़ा, एक ज़मीन में ज़लज़ला तारी हुआ और वो अपने घरों में ऊंधे बल गिर गए। वजह उनकी ये थी कि हज़रत शुऐब को भी झुठलाया और अल्लाह की आयात को भी झुठलाया, और जो लोग अल्लाह की आयात की तकज़ीब करते हैं अल्लाह उनको दुनिया में तबाह व बर्बाद कर देते हैं। रकू नंबर 2 में अल्लाह तबारक व तआला ने एक कानून बयान फरमाया कि जब हम किसी बस्ती में कोई नबी भेजते हैं तो वहाँ के जो लोग रहने वाले होते हैं पहले उन्हें तकलीफ़ें, बीमारियों में मुब्तला करते हैं, शायद के लोग बाज आ जाएं। फिर हम बुराई की जगह अच्छाई लाते हैं और बड़ा माल दौलत पैसा देते हैं। लोग उसमें गाफिल हो जाते हैं और फिर हम उनको पकड़ लेते हैं और उनको पता भी नहीं होता। लेकिन अगर बस्ती वाले लोग ईमान लाते, अल्लाह से डरते, तो हम आसमान और ज़मीन के दरवाज़े खोल देते। लेकिन लोगों ने झुठलाया तो हमने उनको पकड़ लिया। तो क्या ये बेखौफ हो गए हैं कि अल्लाह के अजाब से बच जाएंगे? अल्लाह का अजाब तो अचानक आ जाता है। सोए हुए हों, खेल कूद में हों, तो अल्लाह का अजाब आएगा तो कोई उनको बचा नहीं सकेगा। रकू नंबर 3 में अल्लाह तबारक व तआला ने इस बात का जिक्र किया कि ये पहले लोगों के हालात जो हमने बयान किए हैं, क्या ये पिछलों के लिए नमूना नहीं है कि अगर हम पिछलों को चाहें तो उनके गुनाहों की वजह से पकड़ लें और हम उनको अपनी गिरफ्त में ले लें। इनसे, इन वाक़यात से इबरत हासिल करो और अल्लाह के अहकाम को तस्लीम करो। लेकिन अक्सर लोग अल्लाह से किए हुए वादों को पूरा नहीं करते। ये ज़िक्र करने के बाद अल्लाह ने आने वाली कई आयात में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान फरमाया। चुनाचे इसका कुछ हिस्सा आप पहले पारे में सुन चुके हैं और अब अल्लाह ने वो तफसीली वाक़या ज़िक्र किया कि मूसा अलैहिस्सलाम को हमने नबुव्वत और रिसालत का मकाम अता किया। फ़िरौन की तरफ हमने उनको नबी बना के भेजा, उन्होंने दावत दी, लेकिन
فرعون نے ماننے سے انکار کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے 2 معجزے دکھائے، لاٹھی کا سانپ بن جانا اور ہاتھ کا ید بیضاء بن جانا۔ قوم نے بجائے ماننے کے کہنے لگی کہ یہ تو بہت بڑا جادو ہے، اس کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ چنانچہ جادوگر بلائے گئے، جادوگروں کو اکٹھا کیا گیا اور موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون 2 بھائی ان کے مقابلے میں آ گئے۔ انہوں نے بھی لاٹھیاں ڈالی، وہ سانپ نظر آنے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب لاٹھی ڈالی تو وہ حقیقت میں سانپ بن گیا اور اس نے تمام جادوگروں کا بنایا ہوا کھیل اس کو تباہ و برباد کر دیا۔ جادوگر یہ منظر دیکھ کر اور یہ واقعہ دیکھ کر اللہ نے ان کو ایمان کی توفیق عطا فرما دی اور وہ مومن بن گئے اور اللہ نے ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا۔ کہنے لگے ہم تو رب موسیٰ پر ایمان لائے۔ فرعون کہتا ہے اچھا لگتا ہے کہ تمہاری آپس میں ساز باز تھی، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں الٹی جانب سے کاٹ دوں گا اور میں تمہیں سولی پہ چڑھا دوں گا۔ تو جادوگر کہنے لگے انا الی ربنا منقلبون، ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں اور ہمارا تو مقصد ہی یہی ہے کہ اللہ ہمیں شہادت کی موت عطا فرما دے۔ پھر دعا مانگی، یا اللہ اس مصیبت میں ہمارے اوپر صبر ڈالنا اور ہمیں اسلام کی حالت میں موت عطا کرنا۔ فرعون کے درباری فرعون کو کہتے ہیں کہ موسیٰ اور اس کی قوم کو اسی طرح چھوڑے رکھو گے؟ یہ رکوع نمبر 5 ہے۔ تو یہ تو فساد کریں گے زمین میں اور تیرے معبودوں کو ان کی عبادت سے لوگوں کو چھڑوا دیں گے۔ چنانچہ فرعون نے پھر ایک مرتبہ بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا اور قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم سے کہا یہ مشکلات آتی ہیں، صبر کرو اور اللہ سے مدد مانگو، اللہ اس زمین کا تمہیں وارث بنائیں گے۔ قوم کہتی ہے کہ ہم تو تکلیفوں ہی میں رہے ہیں، موسیٰ آپ کے آنے سے پہلے بھی تکلیفیں، بعد میں بھی تکلیفیں۔ یہ بڑی ایک عجیب منظر ہوتا ہے جب قوم اس طرح مایوس ہوتی ہے تو اللہ کے نبی کی نظر اپنے رب کی رحمت پہ ہوتی ہے۔ رکوع نمبر 6 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے فرعونیوں کو دنیا میں چھوٹے چھوٹے عذاب کے نمونے دکھائے، قید سالی، پھلوں میں کمی، شاید کہ یہ ایمان لائیں۔ جب انہیں کوئی تکلیف پہنچتی تھی تو کہتے تھے موسیٰ علیہ السلام کی نحوست ہے، نعوذ باللہ، اور اگر ان کو کوئی خوشحالی آتی تو کہتے یہ ہماری وجہ سے ہے، ہم اللہ نے ان پر بڑے عذاب بھیجے، طوفان، ٹڈی، جوؤں کا عذاب، مینڈا خون یہ ان کے برتنوں سے نکل آیا کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود ان نے اللہ کی بات کو نہ مانا اور اللہ نے ان کو تباہ و برباد فرما دیا۔ جب بھی کوئی عذاب آتا تھا تو کہتے تھے موسیٰ دعا مانگ اللہ سے، اگر یہ عذاب ٹل جائے تو ہم ایمان لائیں گے۔ عذاب بھی ٹل جاتا تھا لیکن اس کے باوجود ایمان نہیں لاتے تھے۔ پھر آخری عذاب آیا اور اللہ نے اس قوم کو غرق کر دیا اور اس کے بعد پھر اللہ نے اس زمین کا وارث بنی اسرائیل کو بنا دیا جو کمزور سمجھے جاتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں حکومتیں میرے ہاتھ میں ہیں، آج ایک کو دیتا ہوں کل کسی اور کو دے دوں گا۔ بنی اسرائیل کو اللہ نے سمندر سے پار کروا دیا۔ وہاں آگے جب گئے نا تو ایک قوم کو دیکھا کہ جو ایک بتوں کی عبادت کر رہی ہے، تو قوم کہتی ہے موسیٰ ہمارے لیے بھی الہ بناؤ جس طرح کہ ان کا ایک الہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو بڑا غصہ آیا اور فرمانے لگے تم نے ابھی تک یہی مسئلہ سیکھا ہے؟ میں نے تمہیں ساری زندگی اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ اور معبود نہیں ہے۔ یہ بھی تو یاد کرو نا کہ ہم نے تمہیں فرعونیت سے نجات عطا کی اور موسیٰ علیہ السلام سے ہم نے وعدہ کیا کہ 40 راتیں ہمارے پاس آ کے رہو، ہم تمہیں تورات دیں گے۔ اس کے بعد حضرت ہارون کو وہ خلیفہ بنا کے گئے۔ وہاں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچے اور رب سے ملاقات ہوئی تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا اللہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا تم نہیں دیکھ سکتے، ہاں میں اپنی پہاڑ کے اوپر نور کی ایک تجلی ڈال رہا ہوں، اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پہ کھڑا رہا تو پھر آپ بھی مجھے دیکھ لیں گے۔ لیکن جب تجلی آئی تو موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے، اور جب ہوش آیا اور افاقہ محسوس ہوا تو کہتے ہیں سبحانک، یا اللہ تیری ذات پاک ہے، اس دنیا میں کوئی تمہیں نہیں دیکھ سکتا، ہاں آخرت میں اللہ اپنا دیدار کروا دیں گے۔ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی، اس میں نصیحت کی باتیں تھیں، دین کے احکام تھے اور لوگوں کی ہدایت کے بڑے نمونے تھے۔
اور ہم نے اس میں ہدایت کی وہ تمام چیزیں جمع کر دی تھیں جس کو پڑھنے کے بعد ایک قوم ہدایت کو اختیار کر سکتی تھی۔ رکوع نمبر 8 میں اللہ نے اس قوم کے ایک اور جرم کا ذکر کیا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام گئے نا کوہ طور پر، تو پیچھے سے بچڑے کو انہوں نے معبود بنا لیا۔ سامری نے ایک بچڑا بنایا اور اس کی عبادت شروع کر دی، حالانکہ نہ وہ ان سے بات کرتا تھا اور نہ ان کی رہنمائی کرتا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے اور دیکھا کہ منظر یہ ہے تو بڑے غصے ہوئے، قوم کو بھی افسوس ہوا اور کہنے لگے کہ اگر اللہ ہم پہ رحم نہ کرے تو ہم خسارے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی سے کہا، تم نے میرے بعد جو جانشینی کی ہے تو یہ اچھی جانشینی نہیں کی، اور تم نے بہت بری قوم سے کہنے لگے کہ تم نے میرے بعد بہت برے کام کیے ہیں اور تم نے اچھا کام نہیں کیا۔ مجھے تو آنے دینا ہوتا، میں آ جاتا تو پھر بات کرتے۔ موسیٰ علیہ السلام نے غصے کی وجہ سے اپنے بھائی کی داڑھی کو پکڑ لیا اور کہنے لگے، تم نے انہیں کیوں نہیں سمجھایا؟ حضرت ہارون کہنے لگے، اے میری ماں کے بیٹے، میں نے بڑا سمجھایا، قوم میرے اوپر غالب آ گئی، قریب تھا کہ مجھے قتل کر دیتے، میری وجہ سے اب دشمنوں کو مت ہنساؤ، لوگ کیا کہیں گے، بھائی آپس میں لڑ پڑے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا اللہ مجھے اور میرے بھائی کو معاف فرما دے اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل فرما۔ رکوع نمبر 9 میں اللہ فرماتے ہیں، جن لوگوں نے بچڑے کی عبادت کی ان پر اللہ کا غضب اور ذلت دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ البتہ جو لوگ توبہ کر لیں، ایمان لائیں، تو اللہ ان کی گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو انہوں نے پھر وہ تورات کی تختیاں اٹھائیں اور لوگوں کو بتلایا کہ اس میں تمہاری ہدایت کے نمونے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے کہنے لگے وہ کہ ہمیں کیسے پتا کہ آپ اللہ کے نبی اور تورات آپ کو اللہ نے دی ہے، ہم تو جب تک رب کو دیکھ نہ لیں اس وقت تک ہم اس بات پر ایمان نہیں لائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے 40 بندوں کو اپنے ساتھ لیا کہ آؤ رب سے ملاقات کرتے ہیں۔ جب وہاں پہنچے تو آسمان سے کڑک آئی اور وہ سارے بندے مر گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، یا اللہ یہ جو 40 قوم کے سردار تھے یہ مر گئے ہیں، تو نے ان کو ہلاک کر دیا ہے، تو پیچھے والے لوگ کیا کہیں گے، میری تو بڑی بدنامی ہوگی، یا اللہ ان کو زندہ کر دے۔ چنانچہ اللہ کے کہنے سے وہ دوبارہ زندہ ہو گئے اور دوبارہ وہ قوم کی طرف واپس آ گئے۔ آگے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی کچھ دعائیں ذکر کی ہیں کہ انہوں نے اپنے رب سے دعائیں بھی مانگی کہ یا اللہ اس دنیا میں بھی اچھائی عطا فرما، آخرت میں بھی۔ قوم کہنے لگی کہ اللہ نے جواب میں فرمایا کہ میرا عذاب جس کو چاہتا ہوں پہنچاتا ہوں، لیکن میری رحمت بھی بہت وسیع ہے۔ جو لوگ اس آخری نبی کی اتباع کرتے ہیں، یہ نبی جو امی ہے جس کا ذکر پہلی کتابوں میں بھی ہے، یہ وہ نبی ہے جو ان کو نیکی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے، پاکیزہ چیزوں کی حلت بیان کرتا ہے، گندی چیزوں کی حرمت بیان کرتا ہے۔ اس پر ایمان لاؤ، اس کی مدد کرو تاکہ تمہیں کامیابی نصیب ہو۔ رکوع نمبر 10 میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے پیغمبر کی ختم نبوت کا ذکر کیا کہ کہو میرے پیغمبر، میں تم سب کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، میں پوری کائنات کے انسانوں کے لیے رسول ہوں، اور میں یہ پیغام لایا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ اور معبود نہیں ہے، اسی کے ہاتھ میں موت و حیات ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے چلے تو آگے ایک جگہ پہ پہنچے جہاں پانی ان کو چاہیے تھا۔ اللہ فرماتے ہیں، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ اس پتھر پہ مارو اپنی لاٹھی، ہم نے 12 چشمے جاری کر دیے، آسمان سے من و سلوہ نازل کیا، لیکن قوم نے پھر بھی باز نہ آئی اور اللہ کے احکام کو توڑنے لگ گئی۔ ہم نے کہا کہ اس شہر میں داخل ہو جاؤ، یہاں سے کھاؤ جہاں سے تمہارا دل چاہے، لیکن زبان سے کہنا ہے حتتن، یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے، لیکن تم نے بجائے حتتن کے کچھ اور لفظ کہنے شروع کر دیے، حنتتن، گندم چاہیے۔ تم نے اللہ کے احکام کو بدلا تو اللہ نے تم کو اس کی وجہ سے سخت عذاب میں مبتلا کر دیا۔ رکوع نمبر 11 میں
اللہ تبارک و تعالی نے ایک واقعہ ذکر کیا کہ جب ہم نے ان کو روکا کہ ہفتے کے دن شکار نہیں کرنا، مچھلی کا شکار، انہوں نے ایک ہیلا کیا کہ ہفتے کے دن انہوں نے ایک اس جگہ سے جہاں مچھلیاں آتی تھیں وہاں سے انہوں نے ایک نالا اور آگے ایک گڑھا کھودا۔ ہفتے کے دن وہ نالا کھول دیتے تھے، مچھلیاں اس گڑھے میں چلی جاتی تھیں اور اتوار والے دن شکار کر لیا کرتے تھے۔ یہ ہیلا کیا، اللہ نے روکا کہ یہ کام نہ کرو، یہ اللہ کے احکام کا مذاق اڑانا ہے۔ وہاں 3 حصوں میں قوم تقسیم ہو گئی، ایک شکار کرنے والے، ایک ان کو روکنے والے، اور ایک وہ جو یہ کہتے تھے ان کو اپنی حال پہ چھوڑ دو، ہم ان کو کیوں نصیحت کریں۔ تو یہ 3 طبقے بن گئے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو تو نجات عطا کر دی جو اس جرم سے روکا کرتے تھے، اور باقی لوگوں کو اللہ نے عذاب میں مبتلا کر دیا۔ اللہ نے ان سب کو بندر بنا دیا اور رسوا کر دیا دنیا کے اندر۔ جو اللہ کی آیات کا مذاق اڑاتے ہیں اللہ ان کو دنیا آخرت میں تباہ و برباد فرما دیتے ہیں۔ نبیوں کے بعد حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت یوشع بن نون، اللہ فرماتے ہیں یہ تو تھے میرے نبی، اس کے بعد جو اس کتاب کے وارث بنے وہ اتنے بدترین لوگ تھے کہ وہ دنیا کا سامان اللہ کی کتاب کے بدلے میں خرید لیا کرتے تھے اور کتاب کو چھوڑ دیتے تھے، مال و دولت کو ترجیح دیتے تھے اور کہتے تھے اللہ نے ہم سے پوچھنا ہی نہیں ہے، سَيُغْفَرُ لَنَا، اللہ ہمیں معاف کر دیں گے، ہم نبیوں کی اولاد ہیں۔ اتنے حریص تھے کہ اگر اور مال آتا اس کو بھی پکڑ لیتے، حالانکہ کتاب میں اس بات کا وعدہ کیا گیا تھا کہ اللہ کی آیات کو پہنچانے میں سستی نہیں کرنی، لیکن اس کے مقابلے میں وہ لوگ جو کتاب کو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، وہی لوگ حقیقت میں اللہ کی رحمت کے مستحق بنتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یہ توحید کا جو مسئلہ ہے نا، یہ فطرت میں رکھ دیا گیا ہے۔ اللہ نے اولاد آدم، جتنی بھی اولاد آدم اللہ نے پیدا کرنی تھی، ایک دفعہ اللہ نے اس کو آدم کی پیٹھ سے باہر نکالا ذرات کی شکل میں، پھر اللہ نے ان سے ایک بات کی، الست بربکم، میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے جواب دیا بلا، کیوں نہیں، ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ تو ہمارا رب ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اس گواہی کے بارے میں پوچھا جائے گا، چنانچہ مرنے کے بعد پہلا سوال ہی یہی ہوگا، مر ربوں کا، کس کو رب مانا ہے؟ نبی یہی وعدے یاد دلانے کے لیے آتے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک شخص تھا بلعم باعور، بڑا مستجاب الدعوات تھا، عالم تھا، ان سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کروائی گئی، اس کو پیسے دے کر خریدا گیا اور کہا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرو، اس نے وہ بد دعا کر دی۔ اللہ نے علم واپس لے لیا اور اللہ نے اس کو کتے کی طرح بنا دیا کہ جس طرح کتا بے چین ہوتا ہے، اللہ نے بے سکونی اور بے چینی اس کے دل کے اندر رکھ دی۔ معلوم ہوتا ہے علم کو بیچنا یا علم کے بدلے میں پیسے لینا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قطعاً پسند نہیں ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جہنم کے لیے ہم نے بڑے طبقے بنائے ہیں، انسانوں میں بھی جنات میں بھی، جو جہنم کا ایندھن بنیں گے اور جہنم ہی کے اندر جائیں گے۔ اور وہ کیوں جائیں گے؟ وہ اس دعوے کا انکار کرتے ہیں، للہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا، نام اللہ کے ہیں، اللہ ہی کو اچھے ناموں کے ساتھ پکارا کرو۔ آیت نمبر رکوع نمبر 13 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کا ذکر کیا ہے جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اگر ہم نے ان کو دنیا میں مال و دولت سے نوازا ہے تو یہ نہ سمجھے کہ اللہ ہم پہ راضی ہے، یہ مہلت ہے جو اللہ ان کو دے رہے ہیں۔ پھر دلائل قدرت ذکر ہوئے کہ زمین و آسمان کو پیدا کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، دیکھتے نہیں ہیں، اس سے عبرت حاصل کریں۔ کہتے ہیں قیامت کب آئے گی؟ کہو میرے پیغمبر اس کا علم رب کے پاس ہے، اللہ اس کو اپنے وقت پہ کھولے گا، مجھے نہیں علم کہ قیامت کب آئے گی، میں تو اپنی ذات کے لیے بھی نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں۔ اگر میں غیب جانتا ہوتا تو دنیا کی ہر قسم کا مال دولت خیر اس کو جمع کر لیتا اور مجھے کبھی تکلیف نہ آتی۔ رکوع نمبر 14 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک انسان کی تخلیق کا ذکر کیا کہ اللہ نے
कायनात को एक नफ्स से पैदा किया आदम, फिर उसकी जिनस में से बीवी बनाई। फिर आगे क्या हुआ कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि अल्लाह उनको औलाद की नेमत अता करते हैं, माँ को उम्मीद लग जाती है, वो बच्चे को उठाए फिरती है और ज़ुबान से कहती है कि या अल्लाह अगर तू मुझे नेक औलाद दे तो हम तेरा शुक्र अदा करेंगे। जब अल्लाह नेक औलाद देता है फिर अल्लाह के शरीक बनाने लग जाते हैं और अल्लाह ताला के साथ औरों को शरीक बनाते हैं, हालांकि वो शरीक न कोई चीज़ पैदा करते हैं और न उनके लिए नफ़े नुकसान के कायल हैं। आगे अल्लाह फरमाते हैं कि जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो तुम्हारी तरह बंदे ही तो हैं, उनको पुकारो ना वो तुम्हारी बात का जवाब दें। क्या उनके ऐसे पाँव हैं जिससे चलते हैं, हाथ हैं जिनसे पकड़ते हैं, आंखें हैं जिससे देखते हैं? बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ही हर चीज़ को देखने वाले, हर चीज़ पे कुदरत और इख्तियार मेरे अल्लाह का है। जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो तुम्हारी पुकारों को सुनते नहीं हैं और वो उनसे गाफिल हैं। और अल्लाह है जो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे पर जिसकी हुकूमत है। सूरत के आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने एक मसला जिक्र किया कि जब कुरान पढ़ा जाए तवज्जो से सुना करो, खामोश रहा करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। ये आयत नमाज के बारे में उतरी है। जब इमाम किरात कर रहा हो तो लोगों को चाहिए कि खामोशी से सुने, चाहे सूरह फातिहा हो या कोई और जो कुरान का हिस्सा है। जब वो पढ़ा जाए तो मुक्तदी का काम खामोशी है, पढ़ना नहीं है। ये उमूमी कानून भी यही है और ख़ास तौर पे नमाज के अंदर भी इसी का हुक्म दिया गया है। सूरतुल अनफाल, इसका नाम अनफाल इसलिए है कि इसके शुरू में ही अनफाल का जिक्र है। अनफाल गनीमतों को कहते हैं। ये सूरत ग़ज़वा बदर के मौके पर नाज़िल हुई। ये मुसलमानों का पहला ग़ज़वा था और माल आया, दौलत आई, तो उस दौलत और माल के ऊपर अभी अल्लाह का कोई हुक्म नहीं आया कि ये माल कहाँ खर्च होगा। कुछ लोग कहते थे हमें मिलेगा, नौजवान कहते थे हमें मिलेगा। अल्लाह ने एक कानून बयान कर दिया कि माल के बारे में नहीं झगड़ना, कहो माल अल्लाह और उसके रसूल का है, जहाँ वो चाहेंगे वहाँ खर्च होगा, तुम्हारा माल से कोई ताल्लुक नहीं है। यही चीज़ें हैं जो जमातों को ख़राब करती हैं, माल, दौलत, पैसा, इस पर लड़ाइयाँ होती हैं। तो अल्लाह ने पहले ही कानून बयान कर दिया कि माल पे तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं है, माल अल्लाह और उसके रसूल का है। तुम्हारा काम अल्लाह से डरना है और इस्लाह करनी है, अच्छे तरीके से ज़िंदगी बसर करनी है। फिर अल्लाह ने मोमिनीन की सिफ़ात ज़िक्र की कि मोमिन वो हैं जब अल्लाह का ज़िक्र होता है तो उनके दिल जो हैं वो कांप उठते हैं, अपने रब पे भरोसा करते हैं, नमाज कायम करते हैं, हमारे दिए हुओं में से खर्च करते हैं। इसके बाद आने वाली आयात में अल्लाह ने ग़ज़वा बदर की कुछ तफसीलात का जिक्र किया कि जब बदर का वाक़या पेश आया तो अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारे घर से निकाला। अबू सुफियान का काफ़िला गया हुआ था माल लेने के लिए शाम में, खबर पहुंची कि वापस आ रहा है। मुसलमान बाहर निकले कि हम इस काफ़िले पर हमला करेंगे। अबू सुफियान को भी पता चल गया, वो रास्ता बदल कर मक्के चला गया। मक्के वालों को भी पता चला कि हमारे काफ़िले पे हमला होने वाला है, तो वो भी एक पूरा लश्कर लेकर मुसलमानों के मुकाबले में आ गए। अब मुसलमान तो चाहते थे कि हमारी मुठभेड़ अब अबू सुफियान के साथ हो, लेकिन अल्लाह चाहते थे कि मैंने हक और बातिल को वाज़े कर देना है। आज मुसलमानों की लड़ाई काफिरों के साथ होगी, बदर में लड़ाई होगी। ये रब ने तुम्हें निकाला यहाँ से, रब ही तुम्हें यहाँ से बाहर लेकर गया। और अल्लाह ने तुमसे वादा किया कि दो जमातों में से एक जमात तुम्हारे हाथ लगेगी। तुम चाहते थे कि हम काफिले पर हमला करें, अल्लाह चाहते थे कि मैं आज पानी, दूध का दूध और पानी का पानी कर दूं और मैं लोगों के सामने हकीकत खोल दूं। फिर जब तुम दोनों बदर के मैदान में पहुंच गए, उधर से 1000, तुम 313, उनके पास तलवारें, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं, तुम बेसरो सामान। फिर क्या कैफियत हुई, तुम रो रो कर अपने रब से दुआ मांगते थे कि या अल्लाह हमारी मदद कर। अल्लाह ने दुआ कबूल की, फरमाया 1000 फरिश्ते नाजिल करूंगा। और ये फरिश्तों का नाजिल होना ये खुशखबरी थी और अल्लाह की तरफ से दिलों का इत्मीनान था, वरना हकीकी मदद तो अल्लाह की तरफ से होती थी। अल्लाह ने बदर के मैदान में तुम पर एक ऊंट तारी कर दी,
और फिर अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, अल्लाह ने दिलों को मजबूत किया, फरिश्तों को कहा कि मेरे नबी के साथ मिलकर लड़ो, सहाबा के साथ मिलकर लड़ो, और हमने काफिरों के दिलों में रोब तारी कर दिया। ये सब कुछ हमारे कहने से हुआ। और आगे अल्लाह ने कवानीन बयान फरमाए कि आइंदा जब भी लड़ाई हो तो पीठ नहीं फेरनी, जो पीठ फेरेगा वो अल्लाह की रहमत से दूर हो जाएगा। फिर अल्लाह ने बदर की लड़ाई का एक हकीकी तसव्वुर पेश किया कि फलम तक़्तुलूहुम वलाकिन्नल्लाह क़तलहुम, तुमने नहीं किताल किया, ये लड़ाई अल्लाह ने खुद अपने हाथों से की है। सहाबा को अल्लाह से इतनी मोहब्बत है कि अल्लाह ने उनका फेल अपनी तरफ मंसूब किया। फिर अल्लाह ने अपने नबी से कहा वमा रमैता इज़ रमैता, तूने नहीं मारा, तूने नहीं पत्थर फेंके, ये अल्लाह ने फेंके हैं, पीछे ताकत अल्लाह की है। अल्लाह तबारक व तआला ये काम करने वाले हैं। मुशरिकीन मक्का पहले कहते थे कब आएगा अजाब, फतह का दिन कब होगा। अल्लाह कहते हैं आप चख लिया मजा, आइंदा अगर तुम बाज ना आए, बाज आ जाओ बेहतर है। अगर तुम दोबारा ये काम करोगे हम भी दोबारा तुम्हारी सरकोबी के लिए फरिश्तों को भेजेंगे और तुम्हारे लश्कर तुम्हारे काम नहीं आएंगे। रुकू नंबर 17 में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों के लिए कुछ कवानीन बयान किए। अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, उसका कहना मानो। जब अल्लाह के हुक्म को मानोगे और नबी जब तुमको बुलाए तो नबी की बात पे लब्बैक कहना है, देर नहीं करनी, और फितनों से अपने आप को बचाना है, ख़ास तौर पर ऐसे फितने जो लोगों को अपनी गिरफ्त में ले लेते हैं। वो भी तो दिन थे कि जब तुम दुनिया में कमज़ोर थे, लोगों से डरते रहते थे कि कहीं लोग हमें उचक न लें। अल्लाह ने तुम्हारी मदद की, अल्लाह ने तुम्हें पाकीज़ा रिज़्क़ अता किया। फिर अल्लाह ने एक और कानून बयान फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल से खियानत नहीं करनी, धोखा नहीं करना, और माल औलाद के पीछे लगकर अल्लाह के अहकाम को ख़राब नहीं करना। रकू नंबर 18 में अल्लाह ने फिर जिक्र किया कि अगर तुम अल्लाह से डरते रहोगे अल्लाह तुम्हारे लिए फुरकान पैदा करेंगे, तुम्हारे गुनाह मुआफ़ कर देंगे। इस रुकू में अल्लाह ने काफिरों की उस साजिश का जिक्र किया कि जब वो इकट्ठे होकर मशवरा कर रहे थे कि इस नबी को मक्के से निकाल दें या कत्ल कर दें या इसको कैद कर दें, वो भी एक साजिश कर रहे थे, अल्लाह भी एक तदबीर कर रहे थे, और अल्लाह की तदबीर गालिब आकर रह गई। जब बदर में आने लगे थे ना काफिर, तो अबू जाल एक बात कहते हुए आया कि या अल्लाह अगर इस नबी का दीन सच्चा है तो हम पर पत्थरों की बारिश बरसा दे। चुनाचे ऐसे ही हुआ, अल्लाह ने उसको तबाह व बर्बाद कर दिया। और मक्के में जो काफिर हैं अल्लाह इनको अजाब इसलिए नहीं देते कि जब तक आप मौजूद हैं अल्लाह अजाब से महफूज रखते हैं, और जब तक वहाँ इस्तिग़फ़ार करने वाले मौजूद हैं अल्लाह काफिरों से भी अजाब को हटा देते हैं। वरना इनके करतूत तो ऐसे हैं कि इनको अजाब दिया जाए, मस्जिद हराम से रोकते हैं, बैतुल्लाह की तौहीन करते हैं, अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं, माल खर्च करते हैं ताकि दीन को मिटा दिया जाए। अल्लाह ताला इनको जहन्नम का ईंधन बनाएंगे। आखिरी रुकू में, रुकू नंबर 19 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि काफिरों को कहो अगर अब भी बाज आ जाएं तो इनके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे, और अगर दोबारा मुसलमानों के मुकाबले में आएंगे तो पहले लोगों का तरीका याद करें। बिल्कुल आखिरी आयत में फरमाया कि लड़ाई किस मकसद के लिए करनी है, हत्ता ला तकूना फितना, दुनिया से शिर्क मिट जाए और सारा दीन अल्लाह के लिए हो जाए। अगर वो बाज आ जाएंगे तो अल्लाह उनके अमाल को देखने वाले हैं, और अगर वो एराज करेंगे तो मेरे पैगंबर आपको कोई परवाह नहीं होनी चाहिए। अल्लाह तुम्हारा मौला है, बेहतरीन मौला है और बेहतरीन मददगार है। अल्लाह हमें कुरानी अहकाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल